हमारे साथ मौजूद हैं ऐसे चौधरी साहब, आइए उनसे बात करते हैं। चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह जी, क्या हाल है? जी अल्लाह पाक का करम। चौधरी साहब आज हम बात कर रहे हैं जिस मौजू के ऊपर के जमात अहमदिया को छोड़ने के बाद क्या वाकई लोग बर्बाद हो जाते हैं? दीन और दुनिया, जमात तो कहती है कि दोनों ही बर्बाद हो जाते हैं। चौधरी साहब आप भी बहुत एक्टिव हैं इन दिनों, आप काम कर रहे हैं, बताइए कैसा फील कर रहे हैं? क्या बर्बाद हो गए हैं या पहले से ज्यादा आबाद हो गए हैं? देखिए, मैं एक बात दोस्तों से शेयर करूं। मैं एक प्रोग्राम सुन रहा था रेडियो पे यहाँ अपने सिटी में। इंडिया का कोई पीर था, उसको अ, वो क्या करते थे वहां पे कि उसने एक अपना ही मंदिर बनाया हुआ था। वहां पे वो उसको दूध के साथ नहलाते थे। उसके बाद वो जो दूध था, वो जो बनाया हुआ अपना दरबार वगैरह, उसमें जो मिठाई बनती थी, बर्फी वगैरह बनती थी, उस दूध से जो वो उस पीर के वजूद से नहाने के बाद थोड़ा सा बचता था, वो उसमें डाल के तो सभी मरीदों को खिलाते थे। जब वो पता चला उसकी करतूतों का और वो पकड़ा गया और वो इतना गलीज उसकी हरकतें थी, तो यहाँ पे एक बंदा प्रोग्राम सुन रहा था, तो एक बंदा उसकी डिटेल बताने लगा, तो दूसरा कहने लगा खुदा का वास्ता मैं तो खुद खाता रहा हूँ, मुझे अपने आप पे शर्म आती है अब, ठीक है, कि मैं वो उस दूध मिली बर्फी में खुद खाता रहा हूँ। उसके नहाने के बाद जो पहले उसको पाक समझते थे, फिर उसकी बात सुनना दिल को दुख दे रहा था लोगों को। मैं तो ये महसूस कर रहा हूँ, मैंने कई दफा दोस्तों से बात भी की है, यकीन करें अहमदिया कल्ट के लोगों को अपने अकायद का नहीं पता। मुझे तो दुख ये होता है कि मैं इस तबाही के अंदर, इस लाइल्मी के अंदर क्यों पड़ा रहा। तो मैं तो खुश हूँ, और तमाम वो जो अहमदी जो कम्युनिटी के लोग हैं, मेरा उनसे भी रिक्वेस्ट है कि खुदा के लिए पहले तो आपके पास जैसे मैं गांव में था, हमें सिर्फ इतना पता था कि जी एक इमाम मेहदी आ गया है, उसको हमने मान लिया है, लोगों ने नहीं माना। और अब एक आमदी से मैंने बात की तो मैंने कहा कि वो हमें सिर्फ इतना ही पता था। वो कहने लगा नहीं नहीं नहीं, आपने तो इमाम मेहदी, हम तो उसको सिर्फ मिर्जा साहब मानते हैं, हम तो इमाम मेहदी भी नहीं मानते। अब उस बेचारे को इतना नहीं पता, क्या वो बात है। मिर्जा, वो सिर्फ मिर्जे का लफ्ज जो है वो उसको भी कोई दीन समझता है। वो कहता है नो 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 नो, हम तो एक मिर्जा साहब मानते हैं। वो समझ रहा था मिर्जा भी कोई दीन है। ठीक है, ये है इनकी इल्मी हालत। देखें, जब बंदे को नहीं पता होता उस वक्त तो यार बंदा कह सकता है कि ये जुम्मेदार नहीं है, ला इल्म था बेचारा। आज जिस बच्चे के हाथ में फोन है, उस बच्चे के हाथ में मिर्जा कादियानी के कुफरिया अकायद की सारी तफसील भी है, हवाले हैं। तो आज अगर ये कम्युनिटी ये कहे, इनके लोग, या कि जी हमें पता नहीं था, तो मैं समझता हूं जिन तक हम हर जो मेरी जो अपनी मैं अपनी बात बताऊं, मैं हर रोज कोशिश कर रहा हूं कि इन तक पैगाम पहुंचे कि पैगाम अहमदिया पहुंचाया जाए। और कम्युनिटी के साहब लिए। आपको माजरत माजरत के साथ रियली सॉरी, मैं आपको काट रहा हूं। असल में ये है कि जिन तक पैगाम पहुंच रहा है, माशाल्लाह आप ये देखिए जरा, ये स्क्रीन भरी पड़ी है, और जिन जिन तक पैगाम पहुंच रहा है और वो जब तहकीक कर रहे हैं और वो लोग आ रहे हैं, हर रोज कोई ना कोई आ रहा है, और ये गिनती बढ़ती जा रही है, ये बढ़ती चली जा रही है, और ये इंशाल्लाह ये बढ़ती चली जाएगी। मैं आपसे ये जानना ये चाह रहा हूं कि जमात ने जो मौकफ दिया आज तक इंटरनेट के ऊपर, इसको एक नाकाम सी कोशिश कर रहे हैं एस्टेब्लिश करने की कि जो हमें छोड़ जाता है वो बर्बाद हो जाता है। आप इसके ऊपर प्लीज हमें थोड़ा सा बताइए मजीद कि जब आप जमात के अंदर थे तब क्या क्या हालात थे, क्या चीजें थी जो आपको फेस करना पड़ती थी, और अब जब आप इस्लाम के वसी दामन के अंदर आ गए हैं, जो सब आपने क्या पॉजिटिव देखा है यहाँ, क्या ऐसी अच्छी चीजें हैं जो आपने इस्लाम के अंदर देखी और मुस्लिम कम्युनिटी के अंदर देखी? देखिए, पहली पहली जो बात है, मैं जो समझता हूँ, इन्होंने जिसका नाम इस्लाम बताया हुआ वो तो इस्लाम है ही नहीं। तो जब आप असल इस्लाम में आते हैं, जिसका इन्होंने लबादा उड़ा हुआ है, और आज हम उस असल इस्लाम में हैं, तो उससे ज्यादा तो अल्हम्दुलिल्लाह। खुशी की बात ही नहीं है, पहली बात। और जो मुसलमान दोस्तों का रिस्पांस है, यकीन करें यहाँ कनाडा में भी और ऑल ओवर द वर्ल्ड जहाँ तक आवाज पहुंचती है, जो मुसलमान तो खुले जिसको कहते हैं ना बाजू, आपको वेलकम करते हैं। और मैं खुद क्या फील कर रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे तो शर्म आती है, जैसे मैंने वो पहले वाकया बयान किया है, कि हम इस तरह के कुफरी अकायद के अंदर क्यों पड़े हुए थे, हमें हमें पहले क्यों मौका ना मिला। तो मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह एवरी डे खुश। दूसरी बात एक मैं माशाल्लाह। शेयर करूं आपसे। शेख साहब ने एक दफा बात हुई थी, तो शेख साहब मुझे कहने लगे कि आपके ट्रक का टायर भी फट गया ना। तो शुरू शुरू में आपने सोचना है, ओ माय गॉड पता नहीं ये मिर्जे का कमाल हो गया है, ठीक है। तो बात यह है कि अब तो ये असल में ज़हनी प्रेशर जो डे वन से नाहमदिया कम्युनिटी के बदनसीबों को बताया गया है
کہ دیکھو جی آپ چھوڑیں گے یہ ہو جائے گا, اس کے بعد بندہ بجلی کا بل بھی زیادہ آ جائے تو چونکہ وہ نفسیاتی ایک بہت زیادہ بندہ سوچتا ہے ارے مرزے کا کمال ہو گیا ہے. تو یہ اس طرح کی اوکے باتیں ہیں. ٹھیک اوکے, ہے, باقی تھینک یو سو الحمدللہ مچ, ہم تھینک یو خوش سو ہیں, مچ. بہت زیادہ یو خوش آر ہیں. سیٹسفائڈ, اور دل کے جی اندر جو سب دل جی کے اندر ایک اطمینان اور سکون ہے کہ ہاں اب میں اپنی سوچ سمجھ عقل استعمال کر کے میں جس چیز پہ آیا ہوں, جن عقائد پہ آیا ہوں, اب میں سیٹسفائیڈ ہوں, اب مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے. کیونکہ وہاں پہ تو کہا جاتا ہے خلیفہ کی اطاعت, اونلی خلیفہ کی اطاعت, جی اس کے علاوہ آپ سوال کر ہی نہیں سکتے. یہاں آپ سوال بھی کر سکتے ہیں, یہ یہاں آپ فروغ پوچھ سکتے ہیں, اور پھر آپ خود اپنی عقل استعمال کرتے ہوئے آپ چیزوں کو ان کے اوپر آپ ان کے ریزلٹس نکال سکتے ہیں, آپ کر سکتے ہیں. کیسا فیل کر رہے ہیں, دل میں اطمینان ہے, سکون ہے؟ فروق بھائی یہ خلیفہ کے اطاعت لفظ انہوں نے, جیسے وہ شیخ صاحب بولتے ہیں نا کہ مرزا قادیانی الفاظ کا کھلاڑی تھا, خلیفہ کی اطاعت نہیں ہے. یہ دنیا کا غلیظ ترین کلٹ ہے, اور یہ دنیا کی بدترین ڈکٹیٹرشپ ہے. کوئی خلیفہ نہیں ہے, یہ ڈکٹیٹرشپ کا نام انہوں نے اطاعت دے ایگزیکٹلی دیا ہے. ایگزیکٹلی. لیکن جو صاحب ٹھیک ہے نا. میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں, میں صرف آپ کا یہ موقف چاہ رہا ہوں کہ کیا دل کے اندر اب اطمینان ہے کہ ہاں اب میں اپنی مرضی سے, کسی کی زبردستی نہیں, کوئی زبردستی نہیں, میں کوشچن کر کے, میں تحقیق کر کے اب میں جن عقائد پہ آ گیا ہوں, ہاں اب میں سیٹسفائیڈ ہوں, میری روح کو سکون ہے کہ میں ٹھیک راستے پہ ہوں؟ جو دوست سن رہے ہیں میری روح کو, اور میں الحمدللہ انتہائی خوش ہوں اپنے فیصلے پہ. لیکن ایک چیز کا جو فروق بھائی بہت زیادہ دکھ دل میں آتا ہے. میرے ایک دوست نے کہا کہ وہ لوگ جو انبیاء کی توہین کرتے ہیں ان کو ایمان کی دولت نصیب نہیں. جتنا اس احمدیہ کلٹ کے گدی نشینوں نے اور ان کی عام محفلوں میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دوسرے پاک ہستیوں کی توہین ہوتی ہے, ایک طرح کا خوشی یہ ہے اس کو چھوڑ کے کہ ہم واپس اسلام میں آ گئے. ہر روز دکھ یہ ہے کہ ہمارے بتانے کے باوجود یہ کمیونٹی کے لوگ اپنی اس انبیاء کی حتک کرنے کی وجہ سے, ہو سکتا ہے ان کو ایمان کی دولت نصیب نہ ہو سکتا ہے یہ اسلام میں بھی نہ آئے اور بے دین ہو جائے. یہ ہر روز مجھے دکھ آتا ہے, اللہ کرم کیونکہ کرے. بہرحال جو سب جس ہمیں کو انشاءاللہ ہم پوزیٹو, جی اس میں ہمیں پوزیٹو سوچنا چاہیے. جی جو سب ہاں, مثلا اس میں یہ ہے کہ یہ جس کلٹ کو حقیقی اسلام سمجھتے رہے, جب یہ کمیونٹی کے لوگوں کے سامنے یہ عقائد اب تو آ چکے ہیں, جب یہ پڑھیں گے تو جیسے میں نے پہلے بھی بتایا کئی پروگرامز میں کہ دیکھیں جس طرح بندہ ایک شادی کرتا ہے, اس کا اگر تجربہ برا ہو تو وہ دوبارہ کہتا ہے یار میں نے شادی نہیں کرنی. جب اس کمیونٹی کے لوگوں کو پتہ چلے گا جو ہر روز چندے دے رہے ہیں اور اس کلٹ کو مضبوط کر رہے ہیں, جب ان کے سامنے حقیقت بالکل واضح ہو جائے گی کہ یہ کلٹ تھا, یہ ظلم تھا, یہ دین نہیں تھا, تو مجھے یہ ہے کہ وہ مایوس ہو کے کہیں کہ جس کو حقیقی اسلام سمجھتے رہے وہ اس کا یہ حال ہے تو وہ بے دین نہ ہو جائے. تمام ان احمدیہ کمیونٹی کے لوگوں کو میرا یہ پیغام ہے, یہ پہلے دن ہی کلٹ تھا, آپ لوگوں کو پتہ نہیں. اسلام ایک بہت کامل اور کامل دین ہے, اس کو قبول کریں, وہاں برکتیں ہی برکتیں ہیں. احمدیہ کلٹ نے جان بوجھ کے آپ لوگوں کے دل میں اسلام کی نفرت پیدا کی تھی. جزاکم اللہ. لاسٹ جو چیز آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں, میں سب سے یہ پوچھ رہا ہوں کیونکہ آپ سب لوگ, آپ بہت خاص ہیں, ہمارے لیے بہت قیمتی ہیں, اور آپ اپنا سب لوگ پریکٹیکلی ورک بھی کر رہے ہیں اس حوالے سے, دن رات آپ لوگ محنت کر رہے ہیں, اس کی ہم لوگ رسپیکٹ کرتے ہیں, قدر کرتے ہیں, جتنا اپریشیٹ کیا جائے کم ہے. مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے اس کلٹ کو چھوڑا, اور آپ تو ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے ہیں, اور پھر جو ہوتا ہے بہرحال لمبی نکل جائے گی بات. مجھے یہ بتائیے آپ اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے کیا کر رہے ہیں, وہاں پہ جو رہ رہے ہیں ان کے لیے آپ پریکٹیکلی کیا کام کر رہے ہیں, کیا کوشش کر رہے ہیں, اور اگر ان کو آپ کی کوئی ہیلپ چاہیے ہو تو سب آپ اس کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ ود ان 1 منٹ پلیز آپ اس کے اوپر بتائیے گا مجھے. یہ جو ہر روز میں آواز سن رہا تھا دوستوں کی کہ جو ایکس قادیانی ہیں ان کی ہیلپ ہونی چاہیے, تو اس کے لیے تو میں سہارا انٹرنیشنل فار ایکس قادیانی, اس پہ میں کام کر رہا ہوں. ان لوگوں کی جتنی ہیلپ ہو رہی ہے میں کر رہا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے. دوسرا, ہم ان کو مرزا قادیانی کی جو تعلیم ہے اس میں سے جو بھی ہمیں ثبوت مل رہے ہیں, حوالے مل رہے ہیں, وہ ایوری ڈے ان کے سامنے رکھ رہے ہیں. اور جس طرح بابر بٹ صاحب نے ابھی بتایا تھا, جتنا ٹیگ کرنے میں ٹائم لگتا ہے, آمدیوں کو ڈرنا نہیں چاہیے. اگر کسی عہدے دار کی کال آتی ہے تو آپ کی زبان میں صرف تھوڑی سی سختی ہو, جی کیا بات ہے, اس سختی سے یہ کلٹ ختم ہو جاتا ہے. یہ اتنا مشکل فیصلہ نہیں ہے. تو ہم ان کو کہتے ہیں جرت کریں, اگر آپ نے جرت نہ کی تو دوسروں کو کرنی پڑے گی. تو ان کو حوصلہ ہونا چاہیے جو احمدیہ کمیونٹی کے اندر ہیں. بعض اوقات چھوٹی چھوٹی مجبوریوں کی وجہ سے پھنسے ہوئے ہیں, تو ہم تو ہر روز مرزا قادیانی کے عقائد بھی ان کے سامنے رکھ رہے ہیں. جس طرح بابر بٹ صاحب نے بیان کیا, یقین کریں مجھے بھی ٹورانٹو سے بھی کئی فیملیز ہیں جن کی کالز ہیں. زیادہ مسئلہ ان بیچاروں کو اب رشتے بچانے کا ہے. تو یہ رشتے کتنی دیر بچائیں گے, ہم نکل کے کہاں جائیں گے. تو ہم اس پہ لوگوں کو بھی میں میسج دیتا ہوں, مسلمانوں کو بھی, کہ جو آ رہے ہیں ان کے مسائل کو سمجھیں, ان کو ویلکم کریں.